ہاں جی بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ اکبر سبحان اللہ الحمدللہ استغفر اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ناظرین ہمارے چینل کی طرف سے آپ سب لوگوں کو بہت بہت عید مبارک عید کا چاند آپ دیکھ سکتے ہیں بڑا کلیئر نظر آ رہا ہے اس لیے کہ اس کے جو چاند کی مدت ہوتی ہے جو گھنٹے ہیں پورے ہو چکے ہیں اسی لیے یہ مکمل طور پر نظر آ رہا ہے الحمدللہ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ آپ سب لوگوں کی زندگی میں بہتری لائے کبھی غم نہ لائے خوشیاں کامیابیاں اور آپ لوگوں کی زندگی کو برکتوں سے اور رحمتوں سے بھر دے رمضان کے مہینے میں ہم سب لوگوں سے یقیناً کوتاہیاں ہوئیں اور اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت معاف کرے تو انشاءاللہ بإذن اللہ تعالی ہم مزید کچھ ویلاگز لائیں گے آپ کے لیے عید کے دن کے لیے تو دیکھیے جناب عید کا چاند اس قدر خوبصورت اور یہ ساتھ مسجد کے مینار کا منظر یہ بھی بڑا خوبصورت ماشاءاللہ تو اور بھی انشاءاللہ ہم آپ کے لیے پروگرام لے کے آئیں گے اس کے لیے تو فی الحال انشاءاللہ ہم سے جو ہو سکا جتنا ہو سکا ہم نے پروگرامز لگائے آپ کے لیے اور اب آگے انشاءاللہ لائیو کوریج بھی ہماری جاتی جو ہے وہ پھر سے شروع ہو جائے گی چلتی رہے گی لائیو کوریج لائیو سیشنز جو ہمارے ہوتے ہیں اور باقی بھی پروگرامز انشاءاللہ جزاکم اللہ خیر آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ آپ لوگوں نے ساتھ دیا یہاں تک کہ ہمارا چینل جو ہے وہ ماشاءاللہ 100,000 کو کراس کر گیا تو یہی دعا ہے کہ اللہ آپ سب لوگوں کو کامیاب کرے آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین